बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ालहु। आप देख रहे हैं कुर्बे दुरूद चैनल। मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। उठी नज़र तो उनके करम पर ठहर गई, दिल क्या गया सवर, मेरी तो किस्मत सवर गई। हिजरे नबी में आ कहाँ बेअसर गई, तड़पे जो हम यहाँ मदीने खबर गई। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ग़ुलामों, अपने उम्मतियों को जानते हैं। वो जानते हैं कि कौन कहाँ से उनके लिए कितनी तड़प से रो रहा है, उनको याद कर रहा है और कितनी मोहब्बत उनके लिए रखता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले दरूद, अहले मोहब्बत की तड़प जो है, मोहब्बत उनके लिए, वो सब जानते हैं। और जो दरूद पाक हम पढ़ते हैं वो उनको पहुंचता है और अहले मोहब्बत की आवाज़ वहाँ पहुंचती है। इसीलिए तो कहा जाता है कि जब हम यहाँ तड़पते हैं तो खबरें वहाँ जाती है। ये वो राब्ते हैं जो हम दरूद पाक की वजह से अपने बनाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना रिश्ता मजबूत करते हैं। जब भी किसी शख्स की ज़बान पर दरूद पाक का कलमा जारी होगा, उसे कुदरत के यहाँ खुशबख्तों की लिस्ट में लिखा जाएगा। उसके लिए खैर के, बरकत के, करम के फ़ैसले सादिर किए जाएंगे। दुरूद शरीफ जो है ना, वो वजीफ़ा है जो अल्लाह के यहाँ कबूलियत की जो है ना सनद पा चुका है। दुरूद शरीफ से जुड़ जाता है ना जो, वो दुनिया और आखिरत की कामयाबी ज़रूर पाता है। और याद रखें, दुरूद शरीफ का जो विर्द करते हैं ना, वो मुनाफिक नहीं मरेगा, और जब भी मरेगा ना, मोमिन मरेगा। और दरूद पाक जो है कायनात का अजीम वजीफ़ा है, पुरतासीर बोलों का ख़जाना है। ये सोने से पहले दरूद पाक पढ़ने वालों को क्या इनाम मिलता है। आज मैं आपको एक वाक़या सुनाऊंगी जो एक बहुत अहम किताब का वाक़या है, जो इमाम कस्तानी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, ये उन्होंने लिखी है ये किताब। ये आलम इस्लाम की वो शख्सियत हैं, वो हस्ती हैं कि अहले इल्म जो है, इनका नाम सुनते ही अपनी गर्दनें जो हैं झुका लेते थे अदब से। इमाम कस्तानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मोहम्मद साद बिन साद मुतरफ़ रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, वो एक सालिहीन में से हैं, बहुत बड़ी हस्ती थे। वो कहते हैं कि वो फरमाते हैं कि मैं हमेशा रात को सोने से पहले दुरूद पाक पढ़ता था। वो कहते हैं कि मैंने अपने ऊपर ये लाजिम कर लिया था कि मैं एक मखसूस तादाद रात को अपने बिस्तर पर सोने से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ते थे। इसी तरह वो फरमाते हैं कि वो मामूल के मुताबिक दुरूद पाक एक रात उन्होंने पढ़ा, और इसी तरह जब तादाद को उन्होंने मुकम्मल किया तो उनको नींद आने लगी। वो वहीं उस कमरे में बिस्तर पर लेट गए और ऐसे उनकी आंख लगी तो वो सो गए। तो वो कहते हैं कि मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कमरे में तशरीफ़ लाए हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद नूर की जो बदौलत मेरा पूरा कमरा जो है पुरनूर हो गया है। पूरा कमरा जो है नूर से जगमगाने लगा है। फिर वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ मतवज्जो हुए और फरमाने लगे, अपना ये चेहरा मेरे पास करो जिससे तुम मुझ पर दुरूद व सलाम भेजते हो, ताकि मैं तुम्हारे चेहरे पर बोसा दूँ। वो कहते हैं कि मुझे शर्म सी महसूस हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे चेहरे पर बोसा देंगे। कहते हैं बस फिर मैं अदब की वजह से मैंने अपना चेहरा आगे बढ़ाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे गाल पर, मेरी पेशानी पर बोसा दिया। इस बोसे के सबब वो कहते हैं मैं बेदार हो गया। वो कहते हैं कि मैंने एक अजीब सी कैफियत महसूस की, और मेरे पहलू में सोए हुए साथी जो थे वो भी सब उठ गए इस आहट से। फिर वो कहते हैं कि हमारा जो घर था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूदे अतर से महक उठा। एक ऐसी खुशबू थी जिससे हमारा पूरा कमरा मुअत्तर हो गया। फिर वो मज़ीद कहते हैं कि 8 दिनों तक मेरे गाल पर, जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसा दिया था, वो मौजूद रही। वो फरमाते हैं मेरी अहलिया भी मुझसे कहती थी कि आपके चेहरे के पास से बहुत हसीन खुशबू आती है।
درود پاک پڑھنے والوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک خاص الفت اور ایک خاص محبت ہوتی ہے ان لوگوں سے، اور جو لوگ کثرت سے معمول بنا لیتے ہیں اپنا سونے سے پہلے درود پاک پڑھنے کی، وہ مشاہدات اس سے بھرے پڑے ہیں کتابوں میں کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سب سے بڑا فائدہ ایک یہ ہے کہ ہم اکثر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرتے ہیں، اور دوسرا ہمیں اپنے وجود سے خوشبو محسوس ہوتی ہے، اور یہ خوشبو تب محسوس ہوتی ہے جب وہ درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ خوشبو ہوتی ہے، یہ کوئی معمولی خوشبو نہیں ہوتی، یہ ایک ایسی خوبصورت خوشبو ہوتی ہے جس انسان کا پورا وجود جو ہے نا اس خوشبو سے معطر ہونے لگتا ہے، اور درود پاک پڑھنے کا جو لطف ہے نا اس میں مزید اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور یہ درود پاک کی مہک جو ہے بہت سے لوگ محسوس کرتے ہیں، بہت سے لوگوں کا مشاہدہ ہے جو لوگ کثرت سے ایک وقت میں روزانہ معمول بنا لیتے ہیں، خاص تعداد درود پاک پڑھتے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی اس خاص توجہ اور اس خاص محبت کا جواب جو ہے نا محبت سے ہی دیتے ہیں، خاص اپنی توجہ سے دیتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے اس امتی، اس غلام کو اپنی محبت کا جواب جو ہے نا محبت سے ہی دیتے ہیں۔ جو لوگ ان سے محبت کرتے ہیں وہ اسی طرح ان پر شفقت اور نگاہ رحمت کرتے ہیں۔ دیکھیں، رات کے وقت سونے سے تھوڑی دیر پہلے باوضو ہو کر، خوشبو لگا کر، اہتمام کر کے تنہائی میں پاک جگہ پر بیٹھ جائے اور انتہائی دھیان توجہ سے درود پاک کی تسبیح پڑھیں، جس کے اندر عشق ہو، جس کے اندر رنگ ہو، جس کے اندر اخلاص ہو، جس کے اندر بھرپور توجہ ہو۔ تسبیح کے دوران جو ہے نا اپنا دھیان نہ بھٹکنے دیں، الفاظ کی ادائیگی پر خاص توجہ ٹھہر ٹھہر کے کیجیے، اپنے درود پر مکمل فوکس اور پیارے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر ان کے احسانات کو یاد کر کرنا تسبیح پڑھیں۔ اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس عادت کی بدولت آپ دیکھیں گے آپ پر روحانیت کی رمزیں جو ہے نا کھلیں گی، آپ پر نعمتوں کی بارش ہوگی، آپ کو عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو خوشبو ملے گی، آپ کو معرفت الہی کے راز ملیں گے۔ یاد رکھیں، رات کے پہر یہ جو درود پاک کے جو بول ہیں نا آپ کے سینے سے خوشبو پھوٹنے لگے گی، اور آپ پر خوبصورت اور اچھے خوابوں کا سلسلہ چل پڑے گا۔ اور محبت اور دھیان سے پڑھی ہوئی جو وہ تسبیحات ہیں نا رات کے پہر میں آپ کو روحانی پرواز جو ہے نا مہیا کریں گی، آپ پر کمالات کے دروازے کھولیں گے، آپ جو ہے نا اپنے اندر خوشی اور سرشاری جو ہے نا محسوس کریں گے۔ آپ رات کے پہر درود پاک سونے سے پہلے اپنی زندگی میں شامل کر کے دیکھیں، آپ دیکھیں آپ پر کیسی کیسی روحانی رمزیں آپ پر کھلیں گی، آپ پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ اور جب ہم اس طرح رات کو سونے سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا شروع کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ ہم پر بہت رحمتیں برسانا شروع ہو جائیں گے، اور روحانیت کے دروازے ہم پر کھلتے چلے جائیں گے، اور ہمیں نا اس ذکر میں، اس درود پاک کے ذکر میں اللہ تعالیٰ اتنی برکتیں دیں گے نا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ نعمت نہیں چھینیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر جو درود شریف پڑھنا ہے نا وہ اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کرامتیں یا کشف پانے کے لیے یہ سب کچھ عطا کرے، اگر یہ مل جائے درود پاک کے سفر میں تو الحمدللہ، لیکن خالصاً اللہ پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے نا ان کی محبت کے لیے ہم نے درود پاک کی نیت رکھنی ہے، اور نیت کرنی ہے کہ جب بھی درود پاک پڑھنا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں پڑھنا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانات کو سامنے رکھ کر اس سعادت سمجھ کر پڑھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا خاص ذکر دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے نا کچھ بھی مانگنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، اللہ تعالیٰ درود پاک پڑھنے والوں کو نا بن مانگے عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے اپنی زندگی میں اس چیز کو ضرور شامل کرنا ہے، رات کو سونے سے پہلے درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو محبت کے ساتھ، یقین کے ساتھ، ادب کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنے والا بنائے، اور ہماری نسلوں کو خادم درود بنائے۔ آمین ثم آمین۔